حضور سرکار غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں اوصاف علی با گفتگو ممکن نیست، اوصاف علی با گفتگو ممکن نیست، گنجائش بحر در سبو ممکن نیست، من ذات علی را بواجبی کے دانم الا دانم کے مثل او ممکن نیست۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور اب اس پروگرام کی آخری پارٹی بزم حسنین، ان کے لیڈر کی دستار بندی جناب سید تفضل حسین صاحب پیش کریں گے باندھے۔ یہ اس بزم کی، اس محفل کی، اس پروگرام کی، اس تقریب کی آخری پارٹی ہے، آخری کلام بارگاہ مولا کائنات میں بزم حسنین پارٹی پیش کر رہی ہے۔ بسم اللہ کریں۔ ولی حق
علی منبر بناؤں گا، ہے تو ہی جانشی میرا، میں یہ سب
سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ یہ پروگرام کا آخری نذرانہ بارگاہ مولا کائنات میں بزم حسنین پارٹی نے پیش کیا. آپ تمام حضرات سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ تشریف رکھیں. ابھی منصف حضرات اندر حجرے میں جائیں گے اور جا کر کے اپنا جو بھی رزلٹ ہوگا فائنل وہ لا کر کے بتائیں گے. تب تک آپ با ادب ہو کر کے اس نورانی محفل میں تشریف رکھیں.